बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं सादिया गुल और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाजरीन, आमिर मुस्तफ़ा कत्ल केस को जिस तरह से कॉम्प्लिकेटेड किया जा रहा है और कॉम्प्लिकेटेड बनाया भी जा रहा है, जैसा कि आप देख रहे हैं, मैंने आपको पहले 2 वीडियोस बनाई, उसमें मैंने आपको बताया कि जो मुस्तफ़ा है उसकी वालिदा ने जो भी स्टेटमेंट दी मैंने सारी आपके सामने रखी। और उसके बाद जो अरमगान है उसके वालिद जो हैं उनका एटीट्यूड आप सोशल मीडिया पे देख ही चुके हैं कि वो कितने हाइपर हो जाते हैं, पागलों की तरह चीखने चिल्लाने लग जाते हैं। और जितने भी यूट्यूबर्स हैं जब उनसे हम बात करने की कोशिश करते हैं तो वो गाली गलौच पे आ जाते हैं। तो मैंने सोचा कि मैं आज आपको जो भी इसके मुसद्दका हकाइक हैं, ये मामला कैसे और क्यों पेश आया और अब पुलिस इसमें क्या कर रही है और इस मामले को क्या रुख देने की कोशिश की करिए, ये मैं आज आपको बताऊंगी इस वीडियो में। जी नाजरीन, तो जैसे ही सोशल मीडिया पे इस केस को हाईलाइट किया जा रहा है तो डिफेंस की जो एलीट क्लास है उसमें एक खुलबली सी मच गई है। और मीडिया ये जो न्यू ईयर नाइट की बात है, ये 2 दोस्तों अरमगान और मुस्तफ़ा के दरमियान एक लड़की को लेकर झगड़ा होता है। अंजेलिना नामी ये लड़की, जिसका असल नाम रूमा है, ये लड़की बेसिकली अरमगान की फ्रेंड होती है और डब्बा कॉल सेंटर में ये अरमगान की हेल्प भी करती है और इसके साथ ज़ाहिर है काम भी करती है। काफ़ी पुरानी इनकी मतलब बहुत डीपली फ्रेंडशिप होती है इनकी। और फिर उसके बाद कुछ ही दिनों बाद जो है अरमगान को शक होता है कि मुस्तफ़ा और रूमा के बीच में कुछ चल रहा है और न्यू ईयर नाइट पे उसका ये शक यकीन पे बदल जाता है जब वो इन दोनों पे नज़र रखता है और फिर वो देखता है कि ये दोनों पार्टी से बाहर चले गए हैं। और फिर थोड़ी देर बाद जब वो वापस आए तो मुस्तफ़ा और अरमगान जो है इन दोनों के बीच में रूमा को लेके झगड़ा हो जाता है। और नाजरीन, जैसे कि वहाँ पे झगड़ा होता है तो जो दूसरे दोस्त हैं वो जाहिर है सुलह सफाई करवाने की कोशिश करते हैं। अगली सुबह मुस्तफ़ा एक नाजेबा तस्वीर जो है वो अरमगान को सेंड करता है और जो तस्वीर बहुत कुछ बता रही होती है, जिसमें साफ जाहिर हो रहा होता है कि मुस्तफ़ा और रूमा के फिज़िकली टर्म्स भी हैं। और अरमगान जो है वो जैसे ही ये तस्वीर देखता है तो वो आग बगोला हो जाता है और उसने अंजेलिना को बुलाया अपने पास। जैसा कि आपको मैंने पिछली वीडियो में भी बताया था कि उसने लड़की पे तशद्दुद किया। ये वही लड़की थी अंजेलिना, क्योंकि जब हम कड़ी मिलाते हैं और जब हम अपने मुसद्दका ज़राए से, क्योंकि मैं खुद DHA में रहती हूँ और मैंने बड़ी डिटेल ली है इस मामले की, तो अंजेलिना की वजह से ये पहला झगड़ा नहीं हुआ। इससे पहले नाजरीन, ये अंजेलिना जो है उसके साथ जो भी इसने किया, आपको पता है कि इसने अंजेलिना को बुलाया, उसको वो तस्वीर दिखाई और उसके बाद उसके ऊपर बेमाना तशद्दुद किया और इतना मारा रूमा को कि उसकी हालत गैर हो गई। और फिर उसके बाद उसको खुद ही NMC भी भेज दिया। और ये लड़ाई झगड़ा इनका पहली दफ़ा नहीं हुआ, इससे पहले भी कई लड़कियों के मामलात में जो है इनकी आपस में लड़ाई झगड़ा जो है वो होता रहता था। और एक और लड़की जो है जो कि इन दोनों की मुश्तरका फ्रेंड थी और अब वो इस मुल्क में नहीं है, क्योंकि मुस्तफ़ा के जैसे ही मुस्तफ़ा लापता होता है इसके बाद वो लड़की जो है मुल्क छोड़ के चली जाती है। अब वो लड़की जो है उसके पास अमेरिका की नेशनैलिटी होती है, लिहाजा वो तो यहाँ से पाकिस्तान से फ़ौरन रफू चक्कर हो गई। अब नाज़रीन, फिर होता ये है कि जब वो लड़की यहाँ से चली गई और उसके बाद जो मुस्तफ़ा है उसने अरमगान ने मुस्तफ़ा को अपने घर बुलाया, शिराज के थ्रू बुलाया कि उसको बुला के लाओ और इस मामले पे बैठ के बात करते हैं। अब मुस्तफ़ा अपनी तरफ से बहुत रिलैक्स मूड में घर से एक ट्राउज़र और हुडी पहन के घर से निकला और वो पहुंचा अरमगान के ऑफिस में और वहीं पे इन दोनों ने बातचीत शुरू की। और जैसे ही इन्होंने बात की तो इनकी आपस में तल्ख कलामी हो गई और उसके बाद
ایک دم سے ارمغان جو ہے وہ بڑا ہائپر ہو گیا، اس نے فوراً سے ڈنڈا اٹھایا، لوہے کا ایک ڈنڈا، ایک راڈ تھا لوہے کا اس کے پاس۔ ناظرین، اس نے اس ہتھیار سے اس کے اوپر لگاتار وار کرنے شروع کر دیے، اور جب مصطفیٰ کے اوپر اس نے شدید تشدد کرنا شروع کیا، اتنا تشدد کیا، اس کے سر پہ راڈ اس طرح سے مارے کہ وہ اپنے حواس کھو بیٹھا۔ اور اس کے بعد ارمغان جو ہے وہ ایک عجیب سائیکو پن، اس کا ایک عجیب سا ڈرامہ اس نے کیا کہ اس نے ایک سکہ لیا اور اس کو کہتا تھا کہ اگر ٹیل آیا تو مار دوں گا اور ہیڈ آیا تو چھوڑ دوں گا، اور اس کے بعد جتنی دفعہ وہ سکہ اچھالتا رہا، اور پتہ نہیں اب اس میں کیا آ رہا تھا، لیکن وہ اسی طرح پھر اس کے اوپر تشدد کرتا رہا۔ جب اس کے اوپر اتنا تشدد کیا گیا کہ وہ بالکل بے حال ہو گیا، تو اس کے بعد شیراز اور ارمغان نے اسے اٹھایا، اور اس کو اٹھا کر انہوں نے دونوں نے مل کے اسے اس کی گاڑی میں ڈالا اور حب بلوچستان جا کے اس کو جلا دیا۔ اور شیراز خود کہتا ہے، کیونکہ میں نے بڑا ڈیپلی جا کے یہ چیزیں معلوم کی ہیں، شیراز نے باقاعدہ بیان جب پہلے دیا تو اس نے یہی کہا، شیراز نے کہا کہ یہ جب میں نے ڈگی میں سے ہم لوگوں نے مصطفیٰ کو نکالا تو مصطفیٰ کی سانسیں چل رہی تھی، یعنی وہ زندہ تھا، لیکن ارمغان کو اس پہ رحم نہ آیا، اس نے ذرا بھی رحم نہ کھایا، اور اس نے اسی وقت پیٹرول کی بوتل نکالی اور اس کے اوپر چھڑک دی۔ لیکن اس کے بعد ناظرین، شیراز ہی کہتا ہے کہ وہ بچ سکتا تھا اگر اس کو فوری طور پہ ہم میڈیکل ایڈ دی جاتی یا اس کو ہاسپٹل منتقل کیا جاتا تو مصطفیٰ بچ سکتا تھا، لیکن ارمغان جو ہے اس کا ایک پری پلان تھا کہ اس نے ہر صورت اس کو مارنا ہی تھا، اور لہٰذا اس نے اس کو زندہ جلا دیا۔ مصطفیٰ جب گھر نہیں پہنچا تو والدین جو ہے انہوں نے اس دوران گمشدگی کی رپورٹ درج کروائی، اور اسی دوران بلوچستان پولیس نے لاش برآمد کر لی اور لاوارث سمجھ کر دفنا بھی دیا۔ اس واقعے کے بعد ارمغان اور شیراز کچھ عرصے کے لیے کہیں چھپ گئے، اور پولیس کو دھوکہ دینے کے لیے یا ان کا مائنڈ ڈائیورٹ کرنے کے لیے گھر والوں کا کسی سم سے کال کرتے ہیں اور اور جو ہے تاوان مانگتے ہیں کہ جی 2 کروڑ دے دو، آپ کا بچہ ہمارے پاس ہے۔ یہ سب کرنے کا مقصد، دونوں کا مقصد یہی تھا کہ جیسے ہی یہ ان کا دھیان اس طرف جائے گا تو ہمارے لیے آسانی ہو جائے گی، یعنی وہ پولیس کو دھوکہ دے کے تو دوبارہ واپس آ گئے۔ اب ناظرین، وہ سمجھ رہے تھے اپنی طرف سے بڑی چالاکی کی کہ شاید ہم نے رخ موڑ دیا ہے تفتیش کا، لیکن پولیس نے مصطفیٰ کے دوستوں کے بیانات لینے کے بعد ارمغان کے گھر پہ چھاپا مارا، اور جیسے ہی آپ کو معلوم ہے کہ ارمغان کے گھر میں چھاپا مارا گیا تو اس کے بعد اس نے فوراً سے فائرنگ شروع کر دی، اور جس سے ایک ڈی ایس پی اور پولیس اہلکار جو ہے وہ شہید ہو گیا۔ بالآخر پولیس نے ارمغان کو گرفتار کر ہی لیا، اور جب ارمغان شیراز پہ تشدد کر رہا تھا تو مصطفیٰ کا موبائل اس کے آفس میں گر گیا، اور جو بعد میں پولیس کے ہاتھ لگ گیا، اور خون کے دھبے انجلینا اور مصطفیٰ کے ڈی این اے سے میچ کر گئے، یعنی کہ یہ وہ ثبوت ہیں جو کہ جن سے مکمل شواہد ملتے ہیں کہ یہ قاتل تھا ارمغان مصطفیٰ کا۔ اور ناظرین، مصطفیٰ کے والد، میں اب یہ بات کرنے جا رہی ہوں، مصطفیٰ کے والد اور ارمغان کے والد، یہ دونوں منی لانڈرنگ کیس اور ڈرگز جیسے معاملات میں ملوث ہیں، اور یہ ان کا کام ہے، اور یہ بڑی خاموشی سے یہ کام کر بھی رہے تھے، لیکن قتل کیس کو منشیات کے دھندے کے ساتھ جو جوڑا گیا، جس میں ساحل حسن بھی گرفتار ہوئے اور ان کو آگے لایا گیا کہ جی یہ ایک اداکار کا بیٹا ہے اور دیکھیں یہ کیا کر رہا ہے، تو اس کے پیچھے جو ڈبہ کال سینٹر سے اور اس قتل کیس سے توجہ ہٹانے کے لیے سب کچھ کیا جا رہا ہے، کیونکہ دیکھیں کوئی لینا دینا نہیں ہے اس کیس کے ساتھ، منشیات کا کوئی، میں نہیں سمجھتی کہ کوئی لینا دینا ہے، لیکن جو اس کے پیچھے حقیقت ہے وہ یہ ہے کہ کراچی کے کچھ بااثر شخصیات کی طرف سے بھی اس معاملے کو دبانے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور مصطفیٰ کے والدین پر دیت کے لیے بھی پریشر ڈالا جا رہا ہے، کیونکہ اگر یہ کیس آگے نکل گیا تو بہت سے شرفا جو ہیں وہ ان کے نام، ان کے بچے اور بچیوں کے نام سامنے آ جائیں گے، اور جو کہ وہ کسی صورت بھی برداشت نہیں کریں گے۔
تو اس میں جن لوگوں کے نام، جن بااثر شخصیات کے بچوں کے نام آئیں گے، ظاہر ہے وہ اس کیس کو یہیں پہ ختم کرنے کی ہر طرح سے کوشش کریں گے، اور انشاءاللہ مزید اپڈیٹ بھی آپ کو کریں گے۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ، اور چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔